نمبر چار اور آخری، اگر وہ گناہ جو اس نے کیا ہے حقوق العباد سے اگر جڑا ہوا ہے، تو جس کا حق غصب کیا ہے، جس کا حق مارا ہے، اس کو اس کا حق ادا کر دے یا اس کا ازالہ کر دے، یا اگر کسی پر ظلم کیا ہے تو اس سے معافی مانگ لے۔ یہ چار توبہ و استغفار کے شرائط ہیں۔ پہلی شرط، اس گناہ کو چھوڑ دے۔ استغفار کر رہے ہیں تو اس گناہ کو چھوڑ دے، توبہ کر رہے تو اس گناہ کو چھوڑ دے۔ دوسرا، رب کے آگے شرمندہ رہے، نادم رہے کہ اللہ مجھ سے گناہ ہوا۔ اب آپ بتائیے، اتنے زبردست شرائط، کیا استغفر اللہ کہنے سے آ جائیں گے؟ نہیں آئیں گے، ٹھیک ہے۔ تیسری شرط کیا ہے؟ اس گناہ کو دوبارہ نہ کرنے کا عزم کر لے، پکا ارادہ کر لے۔ اور چوتھا، اگر حقوق العباد سے اگر جڑا ہوا ہے تو جس کا حق مارا ہے اس کو اس کا حق ادا کر دے، یا اس کا ازالہ جس طرح کر سکتا ہے کر دے، یا پھر اگر ظلم کیا ہے تو اس سے معافی مانگ لے۔